अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से ठीक ठाक और खुश होंगे। प्यारे बच्चों, आज की क्लास में हम बात करेंगे सूरतुल अंबिया आयत नंबर 34 के बारे में। इससे पिछली जो हमने आयात मुबारका के तराजिम और वीडियो की सूरत में आपको बना के बता दिए हैं, दिखा दिए हैं। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी तो आप पहले पिछली वीडियोस को देख लें ताकि आपको इस सूरह मुबारका की इन आयात मुबारका का तर्जुमा अच्छे तरीके से समझ आ जाए। तो प्यारे बच्चों, आज की क्लास में हम बात करेंगे सूरतुल अंबिया आयत नंबर 34 के बारे में। तो सबसे पहले हम आयत मुबारका को लिख लेते हैं, उसके बाद फिर हम इंशाअल्लाह तर्जुमे की तरफ चलते हैं। तो हमारे पास ये जो आयत मुबारका है, वमा जअलना लिबशरिन मिन क़ब्लिकल खुल्द उसके बाद है अफ़ा इम मित्ता अफ़ा इम मित्ता फ़हुमुल खालिदून। ठीक है, ये हमारे पास ही सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 34, ठीक है, आपको नज़र आ रहा है। जी तो बच्चों, हम इस पे एराब लगा लेते हैं। वमा जअलना लिबशरिन मिन क़ब्लिकल खुल्द अफ़ा इम मित्ता फ़हुमुल खालिदून। ठीक है, ये हमारे पास होगी सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 34। अब हम इसके तर्जुमे की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हम लफ्ज़ी तर्जुमा कर लेते हैं और उसके बाद फिर इंशाअल्लाह हम बामुहावरा तर्जुमा कर लेंगे। ये वमा जानना, तो आपने इस तरह के अल्फाज बार बार पढ़े हैं, वमा जानना, जानना, जाननी, ठीक है, यह जाननी। तो वाव का तर्जुमा और हो जाएगा माँ का। माँ के आपको पता है कि हम दो तर्जुमे करते हैं, ठीक है, मैं यहीं पे बता देता हूँ। माँ का एक तर्जुमा हम जो करते हैं और एक तर्जुमा हम क्या करते हैं, नहीं। ठीक है, माँ का तर्जुमा एक हम क्या करते हैं, जो, और एक नहीं। और जाअला का मतलब होता है बनाना या बनाया, और ये नून अलिफ ना है ये वाला, इसका मतलब होता है हम या हमने। तो देखें, वमा जअलना और नहीं हमने बनाया। ठीक है, देखें हम यहीं पे जो तर्जुमा है यहाँ पे लिखा हुआ ना, इसमें आपको समझ भी आ रही है। वमा जअलना और नहीं हमने बनाया, ठीक हो गया। लिबशरिन, लाम का तर्जुमा होता है के लिए, लाम का तर्जुमा के लिए। जैसे सूरह फातिहा में अल्लाह ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहि, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाहि। तो ये जो लाम है ना, इसका तर्जुमा क्या होता है, के लिए। और बशर, आपको पता है कि बशर जो है वो बशर को कहते हैं, इंसान को कहते हैं, हज़रत इंसान को कहते हैं या इंसान को कहते हैं। ठीक है, मिन का तर्जुमा होता है से, मिन का तर्जुमा क्या होता है, से। कबल, कबल का मतलब होता है पहले, कबल का मतलब क्या होता है, पहले। और बाद का मतलब बाद में होता है। और ये देखें, ये आपको लफ्ज़ काफ नज़र आ रही है, इसका मतलब होता है आपसे, आपसे या तुमसे। मतलब इसका तर्जुमा होता है आप या तुम, और से तो इसका तर्जुमा कर रहे हैं ना हम, मिन का। वमा जअलना और नहीं हमने बनाया, यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ, और नहीं हमने बनाया। एक तर्जुमा इसका ये बन सकता है, हम इसका तर्जुमा ये भी कर सकते हैं, और हमने नहीं बनाया, और हमने नहीं बनाया। हम इसका तर्जुमा एक ये भी कर सकते हैं। इन दोनों में से जो भी आपको आसान लगे, आप दोनों में से कोई एक कर सकते हैं। लिबशरिन, किसी भी इंसान के लिए, ठीक है, लिबशरिन किसी भी इंसान के लिए, किसी भी इंसान के लिए। अब अल्लाह कहता है कि मैंने किसी भी इंसान के लिए नहीं बनाया, किसी भी इंसान को नहीं बनाया। मिन क़ब्लिका, काफ का तर्जुमा क्या होता है, आप, कबल का पहले, और इसका से। तो आप
سے پہلے، آپ سے پہلے، اور نہیں ہم نے بنایا کسی بھی انسان کو آپ سے پہلے، کسی بھی انسان کو آپ سے پہلے۔ اور الخلد، الخلد کا مطلب کیا ہو جائے گا، اس کا ترجمہ کیا ہو جائے گا، ہمیشہ رہنے والا، ٹھیک ہے، ہمیشہ رہنے والا، ہمیشہ رہنے والا۔ آفا ان، آ کا ترجمہ، اب ٹھیک ہے میں اس کو یہاں پہ مٹا دیتا ہوں۔ یہ جو الف آپ کو نظر آ رہا ہے اس کا مطلب ہے کیا، اس کے بعد ہے ان، ٹھیک ہے، ان کا اگر، آفا ان کیا اگر، متا وہ مر جائیں، متا وہ مر جائیں یا مر جائیں، آفا ان متا تو کیا اگر آپ مر جائیں، فا، فا کا ترجمہ کیا ہوتا ہے، پس، اور یہ ہم کا ترجمہ کیا ہوگا، وہ، پس وہ، الخالدون کیا یہ مر جائیں تو وہ ہمیشہ رہنے والے ہیں، کیا یہ مر جائیں تو وہ، خالدون کا ترجمہ کیا ہے، ہمیشہ رہنے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ یہ ایک نام بھی سنتے ہیں، ٹھیک ہے، میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں، آپ ایک نام بھی سنتے ہیں جو نام ہوتا ہے خالد۔ آپ کو پتہ ہے کہ خالد کا مطلب کیا ہوتا ہے، تو خالد کا مطلب ہوتا ہے کہ ہمیشہ رہنے والا، خالد کا مطلب کیا ہوتا ہے، ہمیشہ رہنے والا۔ دوبارہ دیکھیں، وما اور نہیں، جعلنا ہم نے بنایا، لبشرن کسی بھی انسان کے لیے، من قبل کا آپ سے پہلے، الخلد ہمیشہ رہنے والا، افا ان کیا اگر متا آپ مر جائیں یا وہ مر جائیں، فہم الخالدون تو کیا وہ ہمیشہ رہیں گے، پس وہ ہمیشہ رہیں گے، ٹھیک ہے، تو کیا وہ، آگے یہی ترجمہ، کیا وہ ہمیشہ رہیں گے۔ ایک بار دوبارہ بامہرہ سن لیں، وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد، اور ہم نے کسی بھی انسان کو آپ سے پہلے ہمیشہ، ہمیشہ کے لیے نہیں بنایا، افإن مت فهم الخالدون تو کیا اگر آپ انتقال فرما جائیں، آپ فوت ہو جائیں تو کیا ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ تو پیارے بچوں، اس آیت مبارکہ میں بتایا کیا جا رہا ہے کہ انسان جو ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ نہیں رہنے والا، انسان ہمیشہ ہمیشہ نہیں رہنے والا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دنیا جو ہے وہ اعمال کا گھر بنایا ہے، یہ ہے دار اعمال، اس میں ہم نے جو بھی کام کرنا ہے وہی ہمیں کل کو آخرت میں ملے گا۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، و جنت الکافر، کہ مومن کے لیے دنیا کیا ہے جی، مومن کے لیے، مومن کے لیے دنیا قید خانہ ہے، سجن کا مطلب قید خانہ ہے، اور کافر کے لیے، اور کافر کے لیے دنیا جنت ہے۔ تو مومن تو یہاں سے آزاد ہونا چاہتا ہے، وہ تو اپنے رب کے پاس جانا چاہتا ہے، کیونکہ اسے یہ اچھے سے معلوم ہے کہ یہ دنیا کی زندگی ہمیشہ والی نہیں ہے، اس لیے کہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے الدنیا مزرعۃ الآخرہ، الدنیا مزرعۃ الآخرۃ، کہ دنیا جو ہے آخرت کی، دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔ اب اس کا مطلب بھی کیا ہے کہ دنیا دار اعمال ہے، اعمال کرنے کی جگہ ہے، ہم دنیا میں جو بھی کریں گے وہ کیا ہوگا، وہ آخرت میں ہمیں اس کا صلہ ملے گا، وہ اچھا بھی ہو سکتا ہے اور وہ برا بھی ہو سکتا ہے۔ تو جیسا انسان دنیا میں کھیتی بوئے گا ویسے اس کو آخرت میں وہ اس کا اجر ملے گا، اب وہ اچھا بھی ہو سکتا ہے برا بھی ہو سکتا ہے۔ تو پیارے بچوں، اس آیت مبارکہ کا جو مفہوم بتایا اور سمجھایا جا رہا ہے وہ یہی ہے، قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ کل من علیہا فان، کل من علیہا فان، ہر ایک نے مر جانا ہے، ہر ایک نے مر جانا ہے، فنا ہو جانا ہے۔ اور اللہ نے کہا انک میت و انہم میتون، بے شک آپ بھی انتقال فرمانے والے ہیں اور آپ سے پہلے بھی لوگ انتقال فرما گئے ہیں۔ تو اس آیت مبارکہ کا جو خلاصہ کلام ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو اللہ نے ہمیشہ کی زندگی عطا نہیں کی، ٹھیک ہے، انسان کو اللہ نے ہمیشہ کی زندگی عطا نہیں کی۔ تو پیارے بچوں، آج کی کلاس ہم یہیں پہ مکمل کرتے ہیں، نیکسٹ کلاس میں ہم انشاءاللہ سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 35 کے بارے میں بات کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔